क्यों इस सरकार नियंत्रण में रखना चाहती है? आप उर्दू बोले, हिंदुस्तान में पैदा हुए हैं, आप कहीं ऊपर से नहीं उतरे हैं। जी, आपको लगता है कि सरकार उस पर अरुण सिंह आपरे फरमाइए। सर आप पहले एक तो ये बात मैं कह दूं आपसे, जो कुछ पूछना है अभी पूछ लीजिए। ये नहीं कि मैं एक को बाइक दूं फिर दूसरे को दूं फिर तीसरे को दूं, मैं नहीं करूंगा। एक मर्तबा में आपका दिल भर के जो सवाल करना है वो कर सर ये जो आप दाएं इसकी ब्रीफ कर दीजिए, आप क्या क्या एक एक बोले, चाहे आप बोल ले चाहे आप बोल ले। फरमाइए सर, पहले आप ब्रीफ कर दीजिए जो आप सुनिए। मैं तो कह चुका हूँ। बना भाई अरुण मदारिस इस्लामिया सन 1866 से चल रहे हैं। दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद 1866 में रखी गई। जिन लोगों ने बुनियाद रखी थी उन लोगों ने ये उसूल बनाया था कि हम गवर्नमेंट से कोई इमदाद नहीं लेंगे, मुसलमान इनको चंदे से चलाएगा। दूसरी बात यह है कि जो उन्होंने अपने नज़रियात और सोच विचार जो बनाए थे वो ये थे कि मजहब से ऊपर उठकर इंसानियत की बुनियाद पर लोगों के साथ मामलात किए जाएंगे। इसीलिए दारुल उलूम देवबंद जब कायम हुआ उसकी रुदात बताती है कि यहाँ हिंदू भी दाखिला लेते थे और पढ़ते थे और दारुल उलूम देवबंद में उनको पढ़ाया जाता था। हमने एक तो ये बुनियाद आज तक दारुल उलूम से लगे हुए जितने भी दुनिया भर में मदरसे हैं, हमने ये बुनियाद बना रखी है कि हम किसी गवर्नमेंट से इमदाद लेकर मदरसे को नहीं चलाते। जो चंदा मुसलमानों का होता है उस चंदे के साथ चलते। दूसरी बात, जो इल्ज़ाम लगाया जाता है कि हम लोग कत्ल व क़िताल करते हैं या हम लोग इस्लाम के सिवा किसी और मजहब के मानने वाले को जीने का हक नहीं देते या हम दहशतगर्दी करते हैं, हमने दारुल उलूम की तारीख और उसके नज़रिए को पेश किया। हमारा काम ये नहीं है। हमारे बच्चे न आग लगाते हैं ट्रेनों के अंदर, न बसों के अंदर आग लगाते हैं। हमारे बच्चे इन तमाम चीज़ों से दूर रहकर अगर उन्हें एहतजाज भी करना होता है तो अपने गुस्से को जाहिर करते हैं। मरना, मारना, लड़ना, लड़ाना, आग लगाना ये हमारा काम नहीं है। तीसरी चीज जो मैंने वहाँ कही है, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। ना हम इलेक्शन खुद लड़ते हैं, ना हम जमाती एतबार से इलेक्शन लड़ाते हैं। हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं। किसी भी दुनिया की सियासत के अंदर आदमी दखील हो, हमारे साथ उसका मिलना, हमारा उससे मिलना, उसका हमसे मिलना, ये दुनिया में चलता है। यही हमारा काम था, इसी को हमने कहा। बाकी हमारा यहाँ इज्तिमा इस वक्त जो आप देख रहे हैं, सारे हिंदुस्तान के लोग यहाँ जमा हैं। वो सिर्फ मदरसों का मसला है कि मदरसों के चलाने के अंदर अगर कानून के एतबार से कोई कमी है या गवर्नमेंट की तरफ से उसके अंदर किसी तरह की मुदाखलत है तो वो उस कमी को दूर करना चाहिए, ताकि जो दस्तूरी हक है अपने मजहबी इदारे कायम करने का, उसके अंदर हम मुजरिम करार न दिए जाए। ये मकसद था, इसीलिए सब लोग जमा हुए थे। इनसे ये बात कही गई। सर आपने एक बात और कही थी फरमाइए कि जो इस सरकार से पहले की सरकार थी तो वो बहुत सहूलियतें दिया करती थी और वो मानती थी। मैंने ये बात भी कही थी, इसलिए कि वो पुराने लोग थे और वो उलमा और दारुल उलूम देवबंद ने क्या मुल्क की आज़ादी में काम किया है, आया उनके बराबर में खड़े होकर काम किया या उनके पीछे काम किया या उनसे 10 कदम आगे बढ़कर काम किया, वो इस चीज को जानते थे। इस बुनियाद के ऊपर वो दारुल उलूम को मुराद देते थे। अब वो लोग दुनिया से चले गए। अब जो लोग हैं वो दारुल उलूम देवबंद और उलमा की उस आज़ादी वतन के लिए जिहाद को नहीं जानते, इसलिए जो सहूलतें देते थे अब वो सहूलतें भी नहीं मिल रही हैं
اور یہ افسوس کی بات ہے۔ حضرت آپ نے کہا کہ سرکار کی امداد پر ہم تھوکتے نہیں ہیں۔ نہیں، ہم سرکار کی امداد لیتے ہی نہیں، لوگ اس امداد کے لیے مطالبہ کرتے ہیں، ہم اس امداد کو نہیں لیتے، ہم قبول نہیں کرتے ہیں، ہم اس امداد کی نہ فکر کرتے ہیں نہ ہم اس امداد کو لیتے ہیں۔ حضرت کچھ نیوز چینلوں نے دکھایا کہ مدرسے میں جانچ کی گھنٹی لٹک رہی ہے دارالعلوم دیوبند کے بارے میں، کہ جانچ کی گھنٹی لٹک رہی ہے مدرسے کو سروے کو۔ یہ غلط ہے، جھوٹ بولتے ہیں، گورنمنٹ کی طرف سے کوئی جانچ نہیں ہے۔ یہ کسی چینل والے نے یہ اڑایا تھا کہ دارالعلوم دیوبند غیر قانونی طریقے پر چل رہا ہے، یعنی وہ کسی یہ جو وقف بورڈ ہیں یا دوسری چیزیں ہیں ان کے اندر، لیکن یہ غلط ہے۔ دارالعلوم کسی ایک بورڈ سے ملحق سوسائٹی کے ساتھ اور دارالعلوم اسی طرح کا۔ سر ایک سوال ہے، کیندر سرکار اور یوپی سرکار سے آپ کی کوئی ناراضگی ہے یا کام صحیح کر رہی ہے؟ ہماری ناراضگی، کس کی ناراضگی؟ دارالعلوم دیوبند کا کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ہم ناراض ہوتے ہیں نہ کسی سے خوش ہوتے ہیں۔ ہماری کیا ناراضگی ہے؟ ناراضگی ان لوگوں کی ہوتی ہے جن کی جو کرسی پر بیٹھے تھے اور ان کو اتار دیا کسی نے، یا وہ کسی دوسرے کی کرسی پر بیٹھنا چاہتے ہیں۔ بابا ہم تو زمین پر بیٹھ کے پڑھنے پڑھانے والے لوگ ہیں، ہمیں کسی کرسی سے کیا لینا ہے؟ سر آج کی بیٹھک میں کیا اس بات سرکار اگر مدد لیں گے تو کیا ان کے نیم ماننے پڑیں گے، اسی لیے منع کر؟ نہیں، ہمارا یہ ایک مذہبی کام ہے۔ میں نے کہا تھا کہ مسجد اور مدرسہ یہ خالص ہمارا مذہبی، ہم اپنے مذہب کے لیے کسی گورنمنٹ سے کچھ نہیں لیتے، چاہے ہم انگریز سے بھی نہیں لیتے تھے، کانگریس سے بھی نہیں لیتے تھے، آج بھی نہیں لیتے ہیں۔ ہم اپنے مذہب کے لیے کسی کے محتاج نہیں، ہم خود کریں گے اپنے مذہبی کام۔ مودی یوگی بڑھیا کام کر رہے ہیں، لیکن ان کے منتری بھی کہہ رہے ہیں کہ ایک ہاتھ میں لیپ ٹاپ ہو، ایک ہاتھ میں قرآن ہو، اور ہم چاہتے ہیں کہ مدرسوں کی شکشا اچھی ہو۔ تو مودی یوگی بڑھیا کام کر رہے ہیں۔ یہ تو ہم جانتے ہیں کہ مدرسوں کی شکشا کیسے اچھی ہوگی، آیا لیپ ٹاپ لے کر کے ہوگی، موبائل لے کے ہوگی، یا صرف قرآن لے کر؟ میں نے اس وقت بھی کہا تھا اور میں اب بھی کہتا ہوں کہ ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو لیپ ٹاپ نہ لیں، مسجد کے اندر نماز پڑھا سکیں 5 وقت کی، ہمیں دیہات میں پڑھا سکیں، جنگلوں میں پڑھا سکیں، بڑی چھوٹی چھوٹی تنخواہوں پر کام کر سکیں۔ ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت ہوگی جو بچوں کو قرآن پڑھا سکیں۔ لیپ ٹاپ لے کر کے ایک ہاتھ میں لوگ قرآن پڑھا سکیں گے نہ نماز پڑھا سکیں گے۔ اس لیے ہم ایسے افراد کو پیدا کر رہے ہیں کہ جو مذہبی ہیں، خالص سر سے پیر تک ہماری مذہبی ضرورت کو پورا کریں۔ باقی دوسری ضرورتوں کے لیے یونیورسٹیوں میں ہمارے بچے پڑھتے ہیں، کالجوں میں پڑھتے ہیں، اور پڑھتے ہیں بچے، ہم بھیجتے ہیں اپنے بچوں کو پڑھتے ہیں، ہمیں اس سے کیا سروکار لینا۔ آج جو سمیلن ہوا مدرسوں کا اسٹرکچر کر کے جتنے علماء دین علماء یہاں جمع ہوئے، اس بات پہ سہمتی بنی کہ مدرسوں کو اور ڈیولپ کرنا ہے، یا جو اسٹرکچر آلریڈی ہے؟ نہیں، ہماری سہمتی اس بات پر بنی ہے کہ اگر اس کی زمین کے اندر کوئی کمی ہے، مان لیجئے کہ وہ گرام پنچایت کی زمین کے اوپر ہے، یا اسی طریقے کے اور کوئی، اس کو درست کرے، جو اپنا حساب ہے اس کو آڈٹ کرائے، جو گورنمنٹ کا قانون ہے کہ ہر دینے والے کا مکمل وہ پتہ جو اس کے شناختی کارڈ پر گورنمنٹ نے لکھ کر دیا ہے، اس پتے کا اندراج ہو۔ ہم نے ان سب کو یہ کہا کہ گورنمنٹ کے اس قانون کا احترام کریں اور اسی طرح چندہ کریں، اس کے خلاف نہ کریں۔ سر آج کی بیٹھک میں کیا مدرسوں کی کسی بورڈ سے ایفیلیشن کی بات ہوئی؟ نہیں، اس پر یہ تو ہمارا ایک نظریہ ہے کہ ہم کسی گورنمنٹ کے بورڈ سے الحاق کر کے گورنمنٹ سے کوئی مدد نہیں لینا چاہتے، ہم نہیں کرتے ہیں بورڈ سے الحاق۔ بورڈ سے الحاق جن مدرسوں کا ہوا ہے ان مدرسوں کی حیثیت خراب ہو گئی آسام کے اندر، اور جہاں بورڈ کا بہار میں ہوا وہاں بہار میں ختم ہو گئے، یہاں اگر ہوا یہاں بھی مدرسے ختم ہو جائیں گے۔ اس لیے یہ ہم بالکل سہمت ہے، آج سے نہیں، ملک کی آزادی سے پہلے سے اور آزادی کے بعد بھی ہم کسی بھی گورنمنٹ سے پیسہ لے کر اپنے مذہبی کام کو نہیں کریں۔ لیکن سر ایک سوال ہے، یوپی سرکار نینترن میں رکھنا چاہتی ہے۔ آپ اردو بولے، ہندوستان میں پیدا ہوئے ہیں، آپ کہیں اوپر سے نہیں اترے ہیں۔ جی، آپ کو لگتا ہے کہ سرکار اس پہ کنٹرول رکھنا چاہتی ہے جتنے مدرسے دیش بھر میں؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا ہوں۔
मेरे सामने अभी तक कोई ऐसी बात नहीं है कि सरकार मदरसों के ऊपर कंट्रोल रखना चाहती है। मेरे सामने मेरी